साथियों, बड़े दुख के साथ आज हम लोग ये मीटिंग कर रहे हैं। हमारे बहुत ही अज़ीज़ तरीन साथी जनाब अब्दुल क़दीर साहब, जो बहैसियत उर्दू टीचर फ़ाइज़ थे और अभी पिछले दिनों सुबुकदोश हुए थे अपने ओहदे से, वो बहुत ही मुख्तसर अदालत के बाद हमारे बीच से चले गए। यकीनन ये हमारे लिए बड़ी दुख और गम की बात है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, अपने जवार रहमत में उनको जगह दे। उनकी शख्सियत के बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तकरीबन 23 साल से मेरे उनके ताल्लुक़ात थे और पहली मुलाकात में उनसे जो मोहब्बत और शफ़क़त मुझे मिली, चूँकि वो मेरे बहुत सीनियर टीचर थे, उसकी सबब उनकी शफ़क़तें, मोहब्बतें हमेशा मेरे साथ रहीं। और आम तौर पर बहुत सारे टीचर्स हमारे यहाँ हमसे मिलते हैं, हम उनसे मिलते हैं, लेकिन हर शख़्स में अल्लाह ने कोई ना कोई खूबी दी होती है और उनकी ये बड़ी खूबी थी कि वो जिससे एक बार मिलते थे, उसको अपना बना लेते थे। अगर हम उर्दू की बात करें, चूँकि वो बहैसियत उर्दू टीचर अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे, तो उर्दू से बेइंतहा वालिहाना लगाव उनको था। जहाँ उर्दू की कोई बात होती थी, वहाँ वो मौजूद रहते थे। बल्कि मैं ये कहूँगा कि न सिर्फ़ मौजूद रहते थे, बल्कि उस प्रोग्राम के इनेकाद का एक अहम हिस्सा हुआ करते थे। और उर्दू के उनके जाने के बाद उर्दू के एक बहीख़ा में बहुत बड़ा ख़सारा हुआ है, एक बहुत बड़ा खला पैदा हुआ है। मैं ये समझता हूँ कि क़दीर साहब के जाने के बाद जो खला पैदा हुआ है, वो बहुत आसानी से पुर नहीं होगा। मुझे इस वक्त एक शेर याद आ रहा है कि हयात व मौत की इस कशमकश का अजब मफ़हूम लिखना पड़ रहा है। हयात व मौत की इस कशमकश का अजब मफ़हूम लिखना पड़ रहा है। जो ज़िंदा है हमारे ज़हन दिल में, उसे मरहूम लिखना पड़ रहा है। एक शायर ने यूँ भी कहा था कि वो तो बता रहा था कई रोज़ का सफ़र, ज़ंजीर खींचकर जो मुसाफ़िर उतर गया। वो हमारे साथ जब तक रहे, बड़े खुलूस और मोहब्बत के साथ रहे। वो जितने अच्छे इंसान थे, मैं समझता हूँ कि उसकी कोई मिसाल में हम लोग नहीं दे सकते। दूसरी बात ये कि दीनदार शख्सियत थे, उर्दू से मोहब्बत उनका ख़ास वस्फ़ था। उर्दू के प्रोग्राम के इनेकाद में पेश रहना और एक अच्छी उनके अंदर जो ख़ासियत थी, वो ये थी कि लोगों को जोड़ने का जो जज़्बा उनके अंदर था, वो शायद बहुत कम लोगों में मिलता है। कभी किसी की दिलाज़ारी नहीं की, बल्कि अगर कहीं उनको महसूस हुआ कि ये 2 टीचर हैं, 2 साथी हैं हमारे, इन लोगों में आपस में कुछ इख्तिलाफ़ात हैं, नज़रियाती हों या ज़ाती इख्तिलाफ़ात हों, उसको उन्होंने हमेशा ख़त्म करने का पूरा प्रयास किया, पूरी कोशिशें की। मेरे उनसे ताल्लुक़ात, जैसा कि मैंने बताया, बहुत ज़्यादा पुराने नहीं थे, लेकिन 20 साल का 22 साल का अरसा भी बहुत तवील अरसा होता है। हमारे साथी अफ़ज़ाल भाई यहाँ पर मौजूद हैं, कुँवर नसीम शाहिद साहब हैं, ए समी ख़ान साहब हैं, जो इस वक्त किसी वजह से नहीं आए हैं, क्योंकि आज होली का धूल वाला दिन है और बाज़ार में बहुत ज़्यादा रंगपाशी हो रही है। और भी बहुत सारे साथी हमारे आज यहाँ पर आ सकते थे, लेकिन वो इसी वजह से नहीं आए हैं। तो इन लोगों का बहुत करीबी मामलात उनसे रहे। हमीद हसन साहब, साबिर भाई, निज़ामुद्दीन भाई, ये सब लोग उनके बड़े करीबी रहे और हमेशा उनकी मोहब्बतों से हम लोग फैज़याब होते रहे हैं। बस हम उनके लिए यही कह सकते हैं कि अल्लाह ताला उनको ग़रीक़ रहमत करे और जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फ़रमाए। चूँकि दुनिया से सबको जाना है, ये एक सच्चाई है और ऐसी सच्चाई है जिसको नकारा नहीं जा सकता है और इसका नेमुल बदल मौत का कोई भी नहीं है। बस हम मरहूम के लिए दुआएँ कर सकते हैं और साथ ही साथ हम दुआ ये भी करेंगे कि जो लवाहिकीन हैं, जो उनके औलाद हैं, उनके दामाद हैं और उनके बच्चे हैं, उन सबको अल्लाह ताला सब्र जमील अता फ़रमाए और इतना बड़ा दुख सहने की ताकत अता फ़रमाए। उनके लिए मेरा मशवरा यही है कि मरहूम के लिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसाले सवाब करें, पढ़ें उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करें।
ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ضرور جنت مکانی ہیں، کیونکہ اچھے انسان دنیا میں ہی اپنی اچھائیوں سے پہچانے جاتے ہیں، اور یہی وصف قدیر صاحب کا تھا۔ اللہ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اور میں چاہوں گا کہ ہمارے نسیم شاہد صاحب بھی ان کے تعلق سے 2 باتیں ضرور کریں۔ میں کنور نسیم شاہد، ہمارے ہر دل عزیز دوست جناب عبدالقدیر صاحب نے ہی ہم کو رہنمائی کے لیے، اردو زبان کی فلاح و بہبودی کے لیے، اردو اساتذہ کے مسائل کے حل کرنے کے لیے آگے بڑھایا، اور وہ ہماری رہنمائی کرتے رہے۔ اور سن 73 میں ہمارا ان کا ایک ساتھ اپوائنٹمنٹ ہوا تھا، تو تب سے لے کر سن 73 سے لے کے اب تک وہ ہمارے ساتھ جڑے رہے، اور اردو زبان کے فروغ کے لیے اور اردو ٹیچر کے مسائل کے حل کے لیے ہمیشہ وہ کوششیں کرتے رہے۔ اور ان میں ایک سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ ہر وقت ہر ایک کے ساتھ دکھ درد میں ساتھ رہتے تھے، اور ہر ایک کے لیے دل سے وہ کام کرتے تھے، اور اساتذہ کو ایک جگہ جوڑنے کے لیے بے حد کوشش کرتے تھے۔ اور وہ ہمارے ایک بڑے رفیق الہمدرد اور ہر دل عزیز انسان تھے، اور سب کے لیے کار خیر کے لیے وہ ہر وقت کوشاں رہتے تھے کہ ہماری قلم سے، ہماری زبان سے، ہمارے پیسے سے اگر کسی کا کام ہو سکے، کسی کی مدد ہو سکے تو ہم کو کرنا چاہیے۔ یہ ان کا جذبہ تھا جس کو ہم لوگ بہت پسند کرتے تھے، اور ان کی عزت بھی بہت کرتے تھے۔ اب ہماری دعا یہی ہے کہ وہ ہمارے بھی درمیان نہیں رہے، اللہ کو پیارے ہو گئے، جانا سب کو ہے آگے اور پیچھے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ان کے بچوں کو، ان کے عزیزوں کو اللہ تعالیٰ اس غم اور رنج و غم کو برداشت کرنے کا مادہ دے، اور ان کو آمین۔ صبر جمیل عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ نسیم شاہد صاحب مرحوم عبدالقدیر صاحب کے تعلق سے اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے۔ آئیے دوستو، انہی کے بہت ہی دیرینہ ساتھی قابل صد احترام عالی جناب نقی الظفر صاحب ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں۔ ان سے ہم درخواست کریں گے کہ ماسٹر عبدالقدیر صاحب کے اوصاف حمیدہ اور اپنے تعلقات کے تعلق سے کچھ باتیں یہاں پر ضرور کریں ان کی۔ قدیر صاحب کا تعلق میرا سٹی اسکول سے تھا، قریب 60 سال سے میرے تعلقات تھے، اور اگر میں نہیں جاتا تھا تو میرے یہاں آ جایا کرتے تھے لوگ۔ جب میں نے یہاں مکان بنایا الحمدللہ دورہ میں، تو ان کو بہت تکلیف ہوئی کہ میرے بہت قریبی ساتھی یہاں سے چلے گئے۔ پھر الحمدللہ کچھ ٹائم بعد انہوں نے بھی یہاں پر فردوس کمپلیکس میں مکان بنا لیا، تو بہت خوشی ہوئی۔ اور میرا یہ تھا کہ اکثر مہینے میں 2-3 مرتبہ کو ضرور ان کے آنا جانا رہتا تھا، اور میں نے یہ دیکھا کہ وہ ہمیشہ دوسروں کی مدد کرتے اور دکھ درد میں شریک رہتے، اور ہمیشہ لوگوں کو جوڑنے میں رہے، اور اردو سے ان کو بہت لگاؤ تھا۔ حالانکہ ایک ایسا اختلاف کبھی نوبت آ بھی جاتی تھی، لیکن وہ ہمیشہ لوگوں کو جوڑنے میں ہی رہا کرتے تھے۔ اور اس میں یہ کہوں گا کہ ان کے اہلیہ کو اور بچوں کو سب کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے، اور مرحوم کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔ بہت شکریہ نقی الظفر صاحب۔ آج کا یہ تعزیتی جلسہ، تعزیتی میٹنگ ہمارے بہت ہی عزیز ترین ساتھی ماسٹر عبدالقدیر صاحب کی ناگہانی رحلت کے بعد یہاں انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ماسٹر عبدالقدیر صاحب کے
بہت ہی قریبی ساتھی ماسٹر افضال صاحب بھی تشریف فرما ہیں. میں ان سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ وہ برائے کرم مرحوم کے تعلق سے کچھ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. قدیر بھائی ہمارے عزیز بھی ہوتے تھے، ہمارے بڑے بھائی کے سالے ہوتے ہیں، اور تقریباً سن 69 سے ہمارے عزیزانہ طور پر بھی، اور سن 73 سے ہمارے ٹیچر کے طور پر لگاتار ہمارے تعلقات قائم رہے، اور ہر مصیبت میں وہ ساتھ رہے ہمارے. اکثر ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی تھیں، آنا جانا بھی رہتا تھا، شادی بیاہ میں بھی، ویسے بھی. تو ہمیں بڑی تقویت تھی ان سے. ہمارے ساتھ بھی کئی بار وہ بی ایس سی آفس بھی گئے، ہمارے نگر شکشا ادھیکاری آفس بھی گئے ہمارے ساتھ، ورنہ آج کل کون کس کی سنتا ہے. مگر جو ان کی بس میں تھا وہ کرتے تھے، اور اکثر کہا کرتے تھے افضال بھائی گھبرانا نہیں، کوئی بات ہو تو مجھے ضرور لے لینا ساتھ. تو آج مجھے بڑا احساس ہوتا ہے ان کا. یہ تھے افضال صاحب جو ان کی یادوں کو تازہ کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو رہے تھے. یقیناً جو کوئی بہت ہی قریبی ہمارے بیچ سے جاتا ہے تو دل کو احساس بھی ہوتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے. میں یہ بتا دوں آپ کو کہ ماسٹر عبد القدیر صاحب پرانے شہر کے پٹھان محلے یا جس کو قاضی پاڑہ کہتے ہیں وہاں سے تعلق ان کا تھا، قدیمی تعلق. اور نہ صرف اردو کی بات انہوں نے کی، نہ صرف اردو ٹیچر کی حیثیت سے اپنی خدمات کا اعتراف لوگوں کو کرایا، بلکہ سماجی خدمات کے حوالے سے بھی ان کی ایک الگ اور انوکھی پہچان تھی. ہمارے بیچ نظام الدین صاحب تشریف فرما ہیں، ہمارے بیچ خورشید صاحب تشریف فرما ہیں جو اردو ادب یوٹیوب چینل جس پر یہ آج کی ہماری تعزیتی میٹنگ نشر ہو رہی ہے اس کے سربراہ بھی ہیں. اور قدیر صاحب سے ان کا بھی ایک والہانہ لگاؤ رہا، ایک قربتیں رہیں اور عزیزداری بھی رہی. اس تعلق سے میں خورشید صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ ماسٹر عبد القدیر صاحب کے تعلق سے، ان کی سماجی خدمات کے تعلق سے، ان کی ادبی خدمات کے تعلق سے، ان کی لسانی خدمات کے تعلق سے بھی کچھ یہاں پر بات ضرور کریں. جیسا کہ آج ہم نے میٹنگ رکھی ہے عبد القدیر خان صاحب، تو مجھے 1 بجے قریب اطلاع ملی کہ قدیر بھائی کا انتقال ہو گیا. تو میں نے یہ کہا کہ کون قدیر بھائی، کیونکہ ہمارے خاندان میں ایک اور ہیں ان کا پہلے انتقال ہو گیا تھا. تو بولے وہ افسانہ کے جو بھائی ہیں ان کا. ارے میں نے کیسے کہ بھائی صاحب بس ابھی خبر لگی ہے، تو 3 بجے قریب لے کر جائیں گے. اور مجھے یقین نہیں ہوا کہ قدیر بھائی اچانک چلے جائیں گے چھوڑ کر. کیونکہ وہ جب بھی ملتے تھے وہ ہمیشہ نظریں نیچے کر کر چلتے تھے، اور ایک سائڈ پر چلتے تھے، روڈ پر ملاقات ہو جائے یا کہیں بھی ملاقات ہو جائے، اور ان کی گفتگو یہ سمجھ لیجیے جیسے کہ پھول جھڑ رہے ہوں. بے شک. میرا تعلق ان سے رہا ہے کہ سن 67 میں جب قاضی پاڑے میں 5ویں یا 4تھی کلاس میں تھا تو قدیر بھائی کی چھوٹی بہن افسانہ میری کلاس فیل ہوتی. میرے والد ہسٹری کی کلاس لیتے تھے. تو میں جب گھر پہ جاتا تھا تو تائی تھی وہ ان کی والدہ اور تایا دونوں محبت سے بات کرتے تھے، اور قدیر بھائی کا میں بڑا احترام کرتا تھا کہ مجھ سے بڑھتے. گھر بھی آنا جانا تھا دونوں ہمارا. لیکن جو رشتہ رہا ہے وہ ایک اردو ٹیچر کے لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے. بے شک. سٹی اسکول پہنچا تو میں 6 کلاس میں تھا. تو ایک بار سیاسی جلوس کے ساتھ قدیر بھائی سب سے آگے تھے. تو میں نے دیکھا، میں نے قدیر بھائی ہیں اور وہ بیت المقدس کے نعرے لگا رہے تھے. ہاں، تو سٹی اسکول سے لے کر کٹ پلے تک ہم ساتھ گئے. ہاں، یہ واقعہ مجھے آج تک یاد ہے. اور صاحب
जब भी नुमाइश में प्रोग्राम हो रहा है, नसीम साहब करा रहे हैं, मेरे पास फ़ोन आ रहा है कि वो खुर्शीद भाई पहुँचना है। मैंने कहा इंशाल्लाह बिल्कुल पहुँचेंगे। उर्दू की फलाह बहबूदी के लिए जो उन्होंने काम किया है वो हम कभी फरामोश नहीं कर सकते। और हमेशा तमाम उर्दू असातिज़ा की वो बहुत इज़्ज़त करते थे, बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते थे। तो नसीम भाई के पास अगर प्रोग्राम हो रहा है तो बराबर कह रहे हैं, आपके पास हो रहा है तो मैं वहाँ चलना है, तो मैंने कहा चलेंगे ज़रूर। तो जन्नत मकानी भाई हम इस वक्त ज़्यादा वक्त भी नहीं ले सकते क्योंकि लोग और बहुत हैं, खान वादा बैठा हुआ है और ये बड़ी खुशी की बात है कि इस प्रोग्राम में घर के सब लोग शामिल हो गए हैं। जी तो मैंने जैसे कामिल साहब से कहा जो उनके छोटे दामाद हैं, वो छोटे से बड़े से छोटे हैं, वो फ़ौरन तैयार हो गए कि मैं भी इंशाल्लाह आऊँगा। तो सब लोग मौजूद हैं और जैसा कि उन्होंने मुझे बताया कि मैंने पूछा कि कैसे इंतकाल हुआ, क्या बात हो गई, तो बोले कुछ नहीं, वो यहाँ नाले तक टहलने के लिए गए थे, उसके बाद आए तो बोले मेरा दर्द हो रहा है। तो हमने कहा लेट जाइए, तो लेट गए। फिर ज़्यादा तकलीफ़ हुई तो 3-4 दिन पहले ग़ालिबन नाक से उनको खून आया था। उनको एहसास नहीं हुआ कि बीपी मेरा बढ़ा हुआ है। हाँ, और कभी इन्होंने अंग्रेज़ी दवा नहीं खाई, सबसे बड़ी बात। इतनी उम्र में अंग्रेज़ी दवा नहीं खाई और जड़ी बूटियों की दवा लेते थे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, हाँ, और उनके दर्जात को बुलंद फ़रमाए। आमीन। और हम सब बस यही दुआ कर सकते हैं उनको जितना भी बख्शा जाए उनको पढ़ के बख्शें और ताकि उनकी रूह को तस्कीन मिले। इसके साथ ही मैं खुर्शीद साहब मास्टर अब्दुल कदीर साहब के ताल्लुक़ से गुफ्तगू फरमा रहे थे। यकीनन ये बहुत बड़ा सानाए इर्तिहाल है और हम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा दुख है जो शायद वक्त के साथ ही भर सकेगा। दोस्तों, रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, तुम जैसे गए ऐसे भी जाता नहीं कोई। कदीर साहब के ताल्लुक़ से एक बात और मुझे याद आई। अलग अलग बातें यहाँ पर उनके ताल्लुक़ से यहाँ बताई गई। उनकी समाजी खिदमात का भी ज़िक्र किया गया, उनकी लिसानी खिदमात का भी ज़िक्र किया गया, उर्दू से जो उनको वालिहाना लगाव था उस बात का भी ज़िक्र किया गया। मैं एक और बात यहाँ पर करना चाहता हूँ कि वो सच्चे हुब्बुल वतन थे और वतन से बेइंतहा मोहब्बत करते थे और हमारा जो आइन है उसके सच्चे और पक्के मानने वाले थे, जिसका एक बय्यन सबूत ये है कि हमारे जब भी उर्दू के कोई प्रोग्राम हुए वो हमारे बीच आए और मेरे कान में एक बात उन्होंने कही अक्सर व बेशतर कि इस प्रोग्राम का इख्तिताम जो होगा वो मुजीब साहब राष्ट्रीय गान से होगा। और हमेशा हमारे उर्दू के जो प्रोग्राम हुआ करते थे उसमें हमारे शाना बाशाना रहकर उर्दू के प्रोग्राम का इख्तिताम राष्ट्रीय गान से कराते थे और ख़ुद अपने हाथ में माइक लेकर राष्ट्रीय गान बोलते थे। नुमाया आवाज़ जो होती थी उस राष्ट्रीय गान की वो मास्टर अब्दुल कदीर साहिब की हुआ करती थी। तो ये यकीनी तौर पर हुब्बुल वतनी पर उनकी दाल है और ये बहुत ही बड़ी बात है कि किसी एक शख्स के अंदर समाज के साथ ताउन करना का भी जज्बा हो, ज़बान के साथ इंसाफ करने का भी जज्बा हो, लिसानी खिदमात भी जो शख्स करता हो और तदरीसी खिदमात भी करता हो। और तदरीसी खिदमात के साथ साथ हमारे जो असातिज़ा कराम हैं उनके मसले और मसाइल के हल के लिए भी हमारे अधिकारियों से मिलता रहा हो। मैं एक बात का और यहाँ पर इंकिशाफ करना चाहता हूँ, उनकी अज़मत और उनकी ज़िंदगी की खिदमात इस बात से हम समझ सकते हैं कि उनके इंतकाल के बाद कई अलीगढ़ के बड़े सुबुकदोश ऑफिसर जो अलीगढ़ के बड़े बड़े ओहदों पर रहे बेसिक शिक्षा के ताल्लुक़ से, उनके फ़ोन हमारे साथियों के पास आए और उन्होंने उनके ताल्लुक़ से पूरी जानकारी ली और इजहार अफसोस किया और दुआए मग़फ़िरत भी की। तो यकीनी तौर पर ये एक अच्छे इंसान की जो अपनी खूबियाँ हैं
وہی انسان کو یاد دلاتی ہیں، اور جب وہ ہمارے بیچ نہیں ہوتا ہے تو وہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ایک منظر بن کر ہمارے سامنے آتی ہیں اور ہمیں اس کی غیر موجودگی کا احساس کراتی ہیں۔ آئیے میں چونکہ آج دن جمعہ کا بھی ہے اور اس مناسبت سے اس پروگرام کو زیادہ آگے نہیں بڑھانا چاہتا ہوں، حالانکہ یہاں پر صابر بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں، نظام الدین بھائی تشریف رکھتے ہیں، ہمارے حسن بھائی تشریف رکھتے ہیں، حمید حسن صاحب، اور بھی ہمارے ساتھی یہاں پر موجود ہیں۔ سب ان کے تعلق سے اپنی اپنی باتیں کہنا چاہتے ہیں، لیکن جمعے کی وجہ سے ہم ان کو موقع نہیں دے پا رہے ہیں۔ میں چاہتا یہ ہوں کہ اس تعزیتی نشست کا اختتام دعائے مغفرت کے ساتھ کیا جائے، اور میں قابل صد احترام اور ہمارے بزرگ نقیب ظفر صاحب کو بلانا چاہتا ہوں کہ وہ یہاں تشریف لے آئیں اور دعائے مغفرت کرا کے ہم اس آج کی تعزیتی نشست کا اختتام کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر۔ یا اللہ، ماسٹر عبدالقدیر صاحب کو مغفرت فرمائیو پروردگار، انہیں قبر میں سکون عطا فرمائیو، ان کے اہل خانہ کو، سب دامادوں کو اور دوستوں کو صبر جمیل عطا فرمائیو۔ آمین۔ یا اللہ، انہوں نے جو کچھ بھی لوگوں کے ساتھ کیا، ان نیک کام کیے، سب کو قبول فرمائیو پروردگار، اور انہوں نے جو روزے، نماز، زکوٰۃ جو کیا کرتے تھے، سب اس کو قبول فرمائیو پروردگار، اور ان کی مغفرت فرمائیو پروردگار، اور اہل خانہ کو سب کو صبر جمیل عطا فرمائیو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔